علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب بالکل ٹھیک اور خیریت سے ہوں گے۔ جی اللہ کا شکر ہے، کرم ہے اللہ پاک کا، میں بالکل ٹھیک اور خیریت سے ہوں۔ جی یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہے، اس کو ویسے قہوہ بھی بولتے ہیں، بلیک ٹی بھی بولتے ہیں اور سلمانی چائے بھی بولتے ہیں۔ نارملی یہ سردیوں میں اس کا استعمال زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ دن ہوتے ہیں جب کھانسی، بخار، نزلہ، زکام بہت زیادہ سردی کی وجہ سے ہو جاتا ہے، تو اس میں آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ ویسے آپ اس میں اور بھی بہت سی چیزیں ڈال سکتے ہیں، جیسے کالی مرچ، یہ میں نے اپنے لیے اسپیشل بنائی ہے، چیک کر سکتے ہیں آپ، دیکھیں، کیونکہ مجھے بھی فلو ہے، کھانسی ہے، تو میں نے یہ اپنے لیے بنائی ہے۔ اس کا تقریباً اس طرح سے آپ کو فلو ہو، کھانسی ہو، تو آپ ہر 2 گھنٹے بعد ایک کپ لیں، اور اگر ہو سکے آپ کے پاس کالی مرچ ہے تو اس کو پیس کے اس میں ڈال دیں، اور بڑی الائچی ہے، کیونکہ بعض لوگ نہیں پی سکتے بڑی الائچی کو، وہ تھوڑی ہیوی بہت ہوتی ہے، آپ اس میں لے لیں، لونگ لے لیں، وہ بہت بیسٹ ہے، کیونکہ کھانسی، زکام اور نزلے میں آپ کے دانتوں میں بھی درد ہوتا ہوگا، سر میں بھی درد ہوتا ہے، نارملی یہ تو ہوتا ہی ہے، جب چھینکیں آتی ہیں نا تو لازمی گردن میں، بازو میں بخار تو ہو ہی جاتا ہے، کیونکہ جسم کے تمام اعضاء جو ہوتے ہیں متاثر ہوتے ہیں۔ اس میں بہت زیادہ مفید ہے بلیک ٹی، اس کو بلیک ٹی بھی بولتے ہیں، گرین ٹی بولتے ہیں، سلمانی چائے بولتے ہیں، اور پنجابی میں اس کو کالا قہوہ بولتے ہیں، کالا قہوہ، بہت سے نام ہیں اس کے، کیونکہ یہ پہلے بناتے ہیں اس طرح، اس کے بعد اگر نارملی جو دودھ والی چائے ہوتی ہے اس میں دودھ ڈال دیتے ہیں، چائے بن جاتی ہے، لیکن آپ دودھ ڈالنے سے پہلے یہ نکال لیں، جتنی آپ کو چاہیے، 1 کپ، 2 کپ، 3 کپ، میں تو ویسے ہر 2 گھنٹے بعد 1 کپ استعمال کرتی ہوں، لے لیتی ہوں، کیونکہ یہ زیادہ بیسٹ ہے، میڈیسن کھانے سے افیکٹو ہے، اس سے آپ کے لنگز کلین ہو جائیں گے، واش ہو جائیں گے، بالکل فریش، لنگز کے لیے بہت مفید ہے یہ۔ اور اگر اس میں آپ سبز الائچی ڈالنا چاہیں، کیونکہ جن لوگوں کو سانس کا ایشو ہوتا ہے، معدے کا ایشو ہوتا ہے، کیونکہ یہ گرم ہوتی ہے، سانس کا ایشو ہے، معدے کا ایشو ہے، تو اس میں سبز الائچی ڈال لیں، وہ بہت زیادہ مفید ہے سبز الائچی، اس سے معدے کا ایشو نہیں ہوگا۔ لیکن آپ چائے میں ڈالنا چاہیں تو چائے میں بھی ڈال سکتے ہیں، قہوے میں بھی، یعنی بلیک ٹی میں بھی ڈال سکتے ہیں، نہیں تو آپ ٹی لے کے اس کے بعد بھی سبز الائچی کے دانے منہ میں رکھ سکتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے، سونف رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ احتیاط کریں، کیونکہ سونف بھی ٹھنڈے ہوتے ہیں، سبز الائچی بھی ٹھنڈی ہوتی ہے، آپ نے گرم چیزیں کھانی ہیں، اور اس کے ساتھ اگر اخروٹ لے لیں، قہوے کے ساتھ نا مونگ پھلی کا استعمال اتنا نہ کریں، کیونکہ وہ آئلی ہوتی ہیں، اخروٹ بھی آئلی ہوتا ہے، لیکن اخروٹ کھانے سے یہ ہوتا ہے آپ کا، یہ گرم زیادہ ہوتے ہیں، اخروٹ، چھہارا، کھجور، آپ اس کے ساتھ کھجور بھی کھا سکتے ہیں، وہ بھی اچھی ہے، لیکن زکام کے لیے آپ اس میں چینی نہ ڈالیں قہوے میں، ٹھیک ہے؟ دیکھیے میں نے بھی وداؤٹ شوگر یوز کر رہی ہوں، اس کے ساتھ آپ کھجور استعمال کر سکتے ہیں، میٹھا ہو جائے گا، چھہارا کھا سکتے ہیں، وہ دونوں بہت افیکٹو ہیں، اس سے آپ کا یہ کھانسی، نزلہ، زکام منٹوں میں ٹھیک ہوگا، منٹوں میں تو نہیں، 2 دن تو لگ ہی جاتے ہیں،
یعنی کہ اتنا کہ ریلیکس ہو جائیں گے. ویسے جس طرح سے شدت سے ہوتا ہے نا، کھانسی ہوتی ہے، فلو، نوز کا بہنا، وہ کم ہو جاتا ہے. یہ تو آپ کو بہت اچھی اچھی باتیں بتاتی ہیں جو میں نارملی یوز کرتی ہوں ابھی، کیونکہ ابھی گرم ہے. یہ دیکھیں اس کے بھاپ نکل رہی ہے، کہہ رہے کہ ابھی میں نے یہ پینا ہے. یہ امید کرتی ہوں آپ کو سیزن کے حساب سے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. یہ تھی ویڈیو بلیک ٹی پر. جی یہ ویڈیو بلیک ٹی پر تھی، اس کے فوائد پر تھی کہ بلیک ٹی کے کیا کیا فائدے ہوتے ہیں. نقصانات بھی آپ کو بتاتی چلوں. زیادہ مقدار لینے سے، نارمل لائف میں آپ اگر لیتے ہیں تو ہاف کپ لیں، ٹھیک ہے. ایک دن میں صرف ہاف کپ یا 1 کپ لیں، زیادہ نہیں، کیونکہ یہ گردوں کے لیے بہت ہی نقصان دہ ہے. جو کڈنی پیشنٹ ہیں وہ اس کا استعمال زیادہ نہ کریں. ایک دن میں ہاف کپ لے سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں. اور اس کے ساتھ کیونکہ انہیں پھر پانی کا استعمال بہت زیادہ کرنا پڑے گا، تقریباً 3 گھنٹے تک. آپ جب بلیک ٹی لیں، سلمانی چائے لیں، تو اس کے بعد آپ نے 3 گھنٹے تک پانی نہیں پینا. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لازمی کمنٹس میں بتائیے گا، اور یہ بھی کہ آپ کو اس کے بینیفٹس کیسے لگے، اس کے سائیڈ ایفیکٹ کیسے لگے. بینیفٹس ہر چیز جو بھی ہوتی ہے اس کے زیادہ فوائد بھی ہوتے ہیں، بینیفٹس بھی ہوتے ہیں. اور اگر ہم اس کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں گے، یعنی کہ ایک لمٹ ہوگی، لمٹ سے زیادہ کریں گے تو اس کے سائیڈ ایفیکٹس بھی ہوں گے. تو ہر چیز کو لمٹ میں رہ کے استعمال کرنا چاہیے تاکہ ہمیں اس کے نقصانات نہ ہوں. جی اب اجازت چاہتی ہوں. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.